अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शहजाद हुसैन और आज की जो वीडियो है वो ये है कि जनाब सबसे पहले जो हमें ख़बरें सुनाई दे रही हैं। दुबई के अंदर बहुत तेज़ बारिश हुई और उसके बाद जो है सऊदी अरब में बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश हुई। फिर चीन जैसा तरक्की याफ्ता ममालिक भी बारिश से दो चार हुआ। अब इसका नतीजा क्या होगा, इसके पीछे कौन सा ऐसा राज है? अगर हम कुछ दिन पहले की बात करें तो जनाब बैतुल मक़दस के हवाले से इसराइल ने एक ख़बर जो है ना शाये की थी, सबको बताया था कि उनका मसीहा यानी कि दजाल भी रूनुमा हो चुका है। इतनी बारिशें होना, क्या ये वही नतीजा है? ये छोटी सी एक 2% की एक कड़ी आपको नज़र आ रही है इस टाइम पे। अल्लाह ना करे कि इस तरह का कोई सीन हो, पर कि मुझे थोड़ा बहुत जो है ना शक ज़रूर हो रहा है, क्योंकि बड़े बड़े तरक्की याफ्ता ममालिक के अंदर इस तरह से बारिशें होना और इस तरह से आफत होना, ये थोड़ा सा जो है ना हो सकता है कि ये ट्रायल चल रहा हो। और आपने ये देखा होगा बैतुल मक़दस में क्या क्या सीन हुआ और क्या होने वाला है। एक और बात है वो ये है कि जनाब पाकिस्तान के अंदर जो है ताजिर तबका गरीब का कातिल क्यों बनता जा रहा है, आखिर इसकी क्या वजह है और ये ताजिर तबका कातिल बनने पर क्यों मजबूर हुआ, इस हवाले से हम बात करेंगे। आपने शुरू से लेकर वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। और जितने भी तमाम दोस्त हमारी वीडियो पर आते हैं 70 80 या 50 लोग, आप लोगों से गुजारिश की जाती है, इल्तिजा भी की जाती है कि आप लाइक ज़रूर कर दिया करें। आपके 80 लोग जो अगर आप लाइक कर देंगे या कमेंट्स कर देंगे, इसमें आपका कोई पैसा नहीं लगता, आपसे इल्तिजा की जाती है और ज़रूर आप इस बात को मानेंगे। आप लोग बहुत अच्छे इंसान हैं, अप्रिशिएट करने वालों में से हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की वीडियो जो है हम उसके अंदर ये बात करेंगे कि आया हम लोग जो है आने वाली नस्ल के लिए क्या छोड़कर जा रहे हैं। सबसे पहले आपकी उम्र शायद 35 साल हो या 20 साल हो या फिर 40 साल हो। हमारा जो चैनल है वो हमें बताता है कि आपकी जो एज है तकरीबन 25, 28 और 35 साल के लगभग आप हैं इस टाइम पे, या 22 साल की एज के। अब आने वाली नस्ल के लिए हम क्या छोड़ के जा रहे हैं? पाकिस्तान को बने हुए तकरीबन 70 साल का अरसा बीत चुका है और 2 साल जो है लोग कहते थे कि बहुत कुछ बेहतरी थी, पर ये कि कुछ सालों की हम बात करें, यानी कि ज़्यादा पीछे हम नहीं जाते, तो जो ये टैक्स लगाने का जो सिलसिला निकला है, इसमें एक हुकूमत ऐसी आई, मैं उसका नाम नहीं लूँगा क्योंकि आप लोग जो है फिर थोड़े से नाराज़ भी हो जाते हैं, क्योंकि काफ़ी जो है सियासतदान से लोग मोहब्बत करना शुरू कर देते हैं, जिसके बिना पर पाकिस्तान का ये हाल हो चुका है। और हाल ये वो है जो ताजिर तबका इस टाइम पे वो कातिल बन चुका है, मज़दूर अवाम का कातिल बन चुका है। उन्होंने अपना जो है कारोबार करने बंद कर दिए हैं। इसकी भी मैं आपको वजह बताऊंगा। तो जो तकरीबन कोई अगर हम 5-6 साल पहले की बात करते हैं तो एक हुकूमत आई जी, और सबसे पहले उन्होंने टैक्स लगाना शुरू किया जितने भी कारोबारी तबके थे, और काफ़ी लोगों ने मोहब्बत में इस टैक्स को एक्सेप्ट भी किया और फाइलर भी बनना शुरू हो गया। नतीजा क्या निकला वो आप लोगों के सामने है इस टाइम पे। अब सबसे बड़ी बात यह है कि जो पाकिस्तान में जो ताजिर तबका है उसके साथ क्या होता है, वो क्यों कातिल बन चुका है गरीब आवाम का। बिजली के बिल हद से ज़्यादा, और जिस वो मार्केट में रहता है उसका किराया बहुत ज़्यादा होता है। वो अगर कोई चीज़ बेच रहा है तो जाहिर सी बात है वो उसके रेट भी ज़्यादा लेना चाहेगा। तो पहले छोटी मोटी जो है तकरीबन कोई 50% या 35% जो बचत होती थी किसी प्रोडक्ट के अंदर, वो उस टाइम हो रही थी। अब दूसरी तरफ जो है टैक्स की सूरत में इनको काबू करना शुरू कर दिया गया है। अब आवाम के ऊपर एक ये बात भी जो है ज़ाहिर की जाती है कि आवाम टैक्स नहीं दे रही। आवाम, आप बिजली का बिल उठा लें, 50,000 रुपये या 10,000 रुपये बिल आता है, उसके बाद जो टैक्स लगे हुए होते हैं उसके ऊपर वो आपके तबक रोशन कर देंगे। ये दो चीज़ें, यानी कि गैस का बिल और बिजली का बिल, उसके बाद पेट्रोल वगैरह भी होता है। ये 3-4 ऐसी चीज़ें हैं जो आवाम के ऊपर जब दबाव डाल दिया जाता है तो उस टाइम जो है आवाम बिल्कुल जो है अपनी सांस तक नहीं ले सकती है। अब कारोबारी तबका क्यों कातिल बना? उन्होंने कारोबार करना बंद कर दिया क्योंकि उनको मुनाफा नहीं हो रहा। बात को अब जो है मानने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि बिजली के बिल मार्केट के अंदर जो जहाँ पे रहते हैं उस जगहों का किराया बहुत ज़्यादा, फिर उनके घर के अखराजात बहुत ज़्यादा, और उसके बाद लेबर तबके को पैसे देना। ताजिर तबका डेली की सतह पे, महीने की सतह पे वो पैसे देता रहता है, 6 महीने तक अपनी जेब से खर्च करता रहता है। उसके बाद जब वापस आवाम के पास वो प्रोडक्ट पहुंचते तो रिटर्न जब वापस आता है तो वो भी पैसे पूरे नहीं आ रहे। अब इसलिए ताजिर तबके ने काम करना बंद कर दिया है। तो अब दूसरी जानिब नई जो एक पॉलिसी बना दी गई वो ये है कि जनाब जो लोग टैक्स देने के काबिल हैं उनके ऊपर जो है इन लोगों ने टैक्स लागू किए, यानी कि 5,06,000 तादाद है लोगों की, और ये जो है इशू कर दिया गया कि इन लोगों को हम जो है इनकी सीमें ब्लॉक कर देंगे,
یہ ٹیکس دینے کے قابل ہیں، اور تقریباً 671 لوگوں کی سمیں بھی بند کر دی گئی ہیں۔ اب سم وہ چیز ہوتی ہے جس کے اوپر آپ کہیں پہ بھی کچھ کریں تو ویریفیکیشن وغیرہ ایک کوڈ آتا ہے، چاہے آپ کسی کو ٹرانزیکشن کر رہے ہوں، کچھ بھی کر رہے ہوں تو ایک کوڈ آ جاتا ہے۔ اگر آپ ڈیجیٹل بینکنگ کے حوالے سے بات کریں، کسی کو لاکھ لگانے ہیں، 50,000 لگانے ہیں، کیونکہ کیش بھی اگر آپ کسی کو دینے جائیں تو آپ کی جان پہ بھی جو ہے تھوڑے سا خطرات ہو جاتے ہیں کہ یار کوئی چھین لے گا۔ ڈیلی سطح پہ جو مزدوری کر رہے ہوتے ہیں وہ ان کو چلا رہا ہوتا ہے تاجر طبقہ، وہ ان کے لیے پاکستان بھی ہے، امریکہ بھی ہے، بہت کچھ ہے ان کے لیے، وہ اس دنیا میں خدا بھی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ 20, 30, 40 ہزار روپے اس طبقے سے وہ مزدوری لے رہے ہوتے ہیں، اور ایک لوگ نہیں ہوتے، یہ تاجر طبقہ تقریباً کوئی 100, 50, 250 گھر کو چلا رہا ہوتا ہے۔ یہ بات آپ کو ماننا پڑے گی۔ اب اس کے اوپر ہی اتنی ساری پریشانیاں ڈال دیں گے تو کیا وہ کاروبار کرے گا؟ کیا وہ سکون کی نیند سوئے گا؟ کیا کرے گا؟ تو پاکستان کے اندر اس طرح سے جو پالیسیاں بنائی جا رہی ہیں، کیا یہ عوام کے لیے کھلی کوئی دشمنی نہیں ہے؟ سرکاری نوکریاں تو آپ دے نہیں سکتے، سفید پوش ہے، ان کے گاڑی کا پٹرول ڈلوانے کے بھی پیسے نہیں ہیں، خاموش ہو چکے ہیں، آپ نے ان کو غریب کر دیا۔ اب شروعات کہاں سے ہوئی تھی؟ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا کہ جو ہے آپ یہ مت کسی کی سائڈ لیں گے کون سا سیاستدان آپ کے لیے ٹھیک ٹھاک کیا تھا، آپ محبت میں بھلے گرفتار ہوں گے، وہ آپ کا اپنا میٹر ہے، پر یہ آنے والی نسل کے لیے کچھ سوچیں۔ ایک حکومت آئی، اس نے ٹیکس لگانا شروع کیا، اور وہ ٹیکس خزانے میں گئے ہی نہیں ہے، اور اوپر سے یہ سونے پہ سہاگا یہ ہونا شروع ہو گیا کہ غریبوں کے گھر بھی توڑنا شروع کر دیے گئے۔ ایک نیسلا ٹاور جو ایک چلی تھی، اس کے کتنے لوگ تھے بیچارے، ان کو بے گھر کر دیا گیا۔ ایک بلڈنگ کے اندر کتنے لوگ رہتے ہوں گے، کتنی مشکل سے جمع پونجی انہوں نے کی ہوگی، اس کے بعد جا کے وہ گھر خریدے ہوں گے، آپ نے ان کے خواب توڑ دی۔ عوام کو سہولت دینا ملک کا فرض بنتا ہے، حکومت کا فرض بنتا ہے۔ جب یہ خوشحال ہوگی تو آپ کے لیے بہت زیادہ محنت کرے گی۔ اس کی ضروریات جو زندگی ہیں وہ مہنگی کر دی گئی ہیں، اور اس کے بعد ان کا ظاہر سی بات ہے کہ آپ پستول کی گولی تو نہیں مار رہے، ویسے آپ نے انہیں قتل ہی کر دیا گیا کہ آپ انہیں بھوکا چھوڑ دیں، وہ اپنی روٹی کے پیچھے چلتے رہیں گے، اس میں کوئی نہ کریٹیو آدمی بنے گا، نہ کسی کے پاس کوئی اچھا آئیڈیا ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ میرے پیارے سے بھائیوں، ہم نے جتنی عمر گزار لی، ٹھیک ہے، اب یہاں تک بھی منع کر دیا جاتا ہے کہ آپ اپنا دکھ اور پریشانی بالکل نہ بتائیں، کسی کو کچھ نہ بتائیں، تو بے روزگاری حد سے زیادہ بڑھ چکی ہے۔ اس سے پہلے جو شروعات ہوئی تھی آفس وغیرہ سے ہوئی تھی، جس آفس میں 20, 25, 50 لوگ کام کرتے تھے، وہاں پہ 3 لوگ جمع ہو گئے، اور بڑی بڑی جگہوں پہ جو ہے ان کو نکال دیا گیا۔ یہ صرف پاکستان کی بات نہیں ہے، پوری دنیا کی بات ہے، اور جتنے بھی لوگ اس ٹائم پہ کمپیوٹر کی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہیں یا کہیں اور کچھ رکھتے ہیں، تو وہ جو ہے بے روزگار ہو چکے ہیں۔ اب وہی روزگار اس کو مل رہا ہے جو بیچارہ جو ہے اپنی جسم سے کوئی وزن اٹھاتا ہے، جس کے لیے کوئی مشینری بنائی نہیں گئی ہے، کیونکہ وہ انسان کی ضرورت سخت پڑتی ہے۔ تو ان کے لیے جو ہے روزگار اس ٹائم پہ ٹائر پنچر والے کی جگہ کوئی بھی نہیں لے سکتا، کیونکہ وہ کبھی بے روزگار نہیں ہو سکتا۔ تو پڑھے لکھے جتنا بھی طبقہ ہے، سب کو اس ملک کے اندر بے روزگار کر دیا گیا ہے۔ اب کوئی تھوڑا بہت کما رہے ہیں، وہ لوگ تو یوٹیوب سے کما رہے ہیں، کہیں ادھر ادھر سے کما رہے ہیں، تو یہ کمائی کا ذریعہ بن چکا ہے۔ اور اگر یہ بھی بولنا اگر آپ لوگوں کو برا لگتا ہے یا آپ لوگ سمجھ نہیں سکتے، تو ظاہر سی بات ہے آپ قبر میں ڈال دیں سب غریب عوام کو جتنے بھی ہیں۔ پری کے خدارہ حکومت سے ہم یہی اپیل کرتے ہیں کہ بلوں میں تھوڑی سی نرمی لے کر آئیں، تاجر طبقوں کو تھوڑا سا سکون دیں، تاکہ یہ غریب طبقے کے لیے جو نا تھوڑا کچھ بہتر کر سکے، کیونکہ غریب طبقے کے لیے یہی سرکار ہے، سب کچھ یہی ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے تھوڑی سی آسانیاں کریں، بڑی بڑی پالیسیاں بنا دیتے ہیں۔ پری کے جتنی بھی پالیسی بنائے، تاجر طبقے کو ویلیو دیں، ان کو بلا لیا کریں، ان سے پوچھا کریں، ان کا دل بڑا کریں، کیونکہ اگر یہ آپ کی پالیسی میں شامل ہاں میں ہاں ملائیں گے تو پھر تھوڑا سا آسانی ہو جائے گی، تو یہ غریب کو اچھی سے روزی روٹی دے سکتے ہیں۔ بہت سارے جو ہے لوگ یہ بھی کہتے ہیں اللہ روزی روٹی دینے والا ہے۔ بھائی اللہ پاک نے آپ کے ذریعے بنائے، اور وہ ذریعے جو ہیں یہ ہم ایک دوسرے کی کڑی ہیں، انسان اس دھرتی پر تو ایک دوسرے کے کام آتے ہیں۔ تو آپ ان انسانوں کو ذہنی سکون دے دیں، ان کو پاکستان سے بیزار نہ ہونے دیں، کیونکہ یہ یہاں سے ہجرت کر کے جا چکے ہیں، نوجوان طبقہ بھی جانے لگ گیا ہے، تو یہ ہمارے ملک کے لیے بہت زیادہ لاس ہے۔ بڑی کہ خوش قسمت کی بات یہ بھی ہے کہ پاکستان میں کاشتکاری جو گندم کے حوالے سے وہ بہت زیادہ ہوئی ہے، ہم بہت خوش ہیں اس حوالے سے،
اور دیکھیے بدقسمتی یہ بھی ایک جو ہے نا کھیل کھیلا گیا کہ پرانی گندم کو سٹاک کر کے اس کو جو ہے نا قلت پیدا کر کے مہنگا کر کے بیچنا شروع کر دیا. اور اب رپورٹ یہ بھی سننے کو مل رہی ہے کہ جناب وہ پرانی گندم جو سٹاک کی گئی تھی وہ خراب ہونا شروع ہو چکی ہے. والی گندم بکے گی تو ہم نئی گندم کسان سے لیں. تو کچھ پالیسیاں ٹھیک کر لیں, اس میں چھوٹا طبقہ بڑا طبقہ جتنا بھی سرکاری طبقہ سب خوشحال رہے گا. تھوڑی سی پالیسیاں ٹھیک کر لیں, ورنہ یہ جو محنت کش طبقہ ہے اس نے کام کرنا چھوڑ دینا اور بہت بڑا عذاب آنا شروع ہو جائے گا. وہ عذاب اس طرح سے ہوگا جیسا کہ بڑے بڑے ملک کے اوپر دبئی کے اندر بارشیں ہونا شروع ہوئی, سعودی عرب میں بھی ہونا شروع ہو چکی ہے, اور اس کے بعد چین کے اندر بھی ہونا شروع ہو گئی. آخر میں یہی کہوں گا, اپنی عبادت کو مزید بڑھا دیں اور پروردگار سے دعا کریں لوگوں کی نیتیں صاف ہو جائیں, کیونکہ نیتیں صاف ہوں گی تو انسان کا خیال رکھے گا. میری طرف سے اللہ حافظ.